अगर तो आप कैम्ब्रिज ओ लेवल्स में अपेयर हो रहे हो एज अ रेगुलर स्टूडेंट या फिर आप अपेयर हो रहे हो एज अ प्राइवेट स्टूडेंट। सैयद अहमद बरेलवी के टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहले तो आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि आप उस दौर में जिस दौर में सैयद अहमद बरेलवी हिंदुस्तान में रहा करते थे उस वक़्त इंडिया की जो पॉलिटिकल डायनामिक्स थी वो क्या थी, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो यार, back in those days when Sayyid Ahmad Brelvi was living in India, so India was massively dominated by the Britishers towards the eastern parts of India, as well as central India, and even towards the south. हाँ, बहुत सारी इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे, छोटी मोटी किंगडम्स थी जो रह गई थी, लेकिन ऑब्वियसली दे वर ऑल्सो डोमिनेटेड बाय द ब्रिटिशर्स। सेकेंडली, अगर हम वेस्ट की तरफ देखें तो द सिख रूलर राजा रंजीत सिंह वॉज रूलिंग पंजाब, कश्मीर, आज का जो खैबर पख्तूनख्वा है, एंड इवन इंक्लूडिंग द एरियाज ऑफ नॉर्दर्न बलोचिस्तान। अ वेरी पावरफुल किंग इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया एंड ऑल्सो ऑब्वियसली बहुत ब्रूटल भी थे, स्पेशली टूवर्ड्स द मुस्लिम्स। और इन्हीं सिचुएशंस को देखते हुए जो पॉलिटिकल डायनेमिक्स थी इंडिया की, दिल्ली में मुगल एम्पायर वाज ओनली लिमिटेड टू द सिटी ऑफ दिल्ली, कोई पॉलिटिकल पावर्स उनके पास नहीं थी, ना ही कोई स्टैंडिंग आर्मीज थी। सो ऑब्वियसली वो तो बिल्कुल वीक हो चुके थे, ख़त्म ही हो चुके थे जैसे कि। तो इन्हीं तमाम सिचुएशंस को समझने के लिए आज सबसे पहले हम सैयद अहमद बरेलवी की पहले तो उनकी पर्सनल बायोग्राफी को समझते हैं, उसके बाद उनके कुछ बिलीफ्स और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली उनके जो वर्क्स थे जिसमें जिहाद मूवमेंट है, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट। सैयद अहमद बरेलवी was an important Islamic scholar of the 18th century. सैयद अहमद बरेलवी was born in 1786 in राय बरेलवी। उन्होंने अपनी जो रिलीजियस एजुकेशन हासिल की थी वो मदरसा रहीमिया से की थी। बड़ा इंपॉर्टेंट है इस बात को समझना कि सैयद अहमद बरेलवी वाज हेविली इंस्पायर्ड बाय शाह वलीउल्लाह, तो ही गॉट हिज एजुकेशन इन मदरसा रहीमिया और उन्होंने ये तालीम हासिल की शाह वलीउल्लाह के बेटों से। उसके बाद 1811 में ही ज्वाइन नवाब आमिर खान आर्मी। नवाब आमिर खान जो थे वो स्टेट ऑफ टोंक, TON के टोंक के जो थे नवाब थे। ये टोंक आता किधर है? इट वॉज अ स्मॉल स्टेट इन राजस्थान, जहाँ पे ही सर्व्ड एज अ मिलिट्री कमांडर ऑफ हिज आर्मीज, और यहाँ पे रहते हुए ही लर्न द आर्ट ऑफ वॉर, ही लर्न हाउ टू यूज द मॉडर्न वेपन्स, ही लर्न द वॉर स्ट्रैटेजीज। बड़ा इंपॉर्टेंट फेज था इनकी जिंदगी का। लेकिन फिर इन्होंने नवाब आमिर खान की जो आर्मी थी उसको छोड़ दिया, और इसको छोड़ने की वजह थी बिकॉज जो नवाब साहब थे ही वॉज गेटिंग मोर क्लोजर टू द ब्रिटिशर्स एंड समहाउ सैयद अहमद बरेलवी डिड नॉट लाइक दिस आइडिया। तो वो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने आर्मी छोड़ दी। उसके बाद वो चले जाते हैं 1821 में हज करने, जहाँ पर वो 2 साल रहे। वहाँ पर उन्होंने इस्लामिक एजुकेशन हासिल की, डोमिनेटेड बाय द मुस्लिम्स, रूल्ड बाय द मुस्लिम्स। ही वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड बाय द सिस्टम ओवर देयर। और 2 साल बाद इन 1822 ही रिटर्न बैक टू इंडिया। अब जब वो इंडिया आते हैं तो जैसे हमने डिस्कस किया कि भाई जो पॉलिटिकल डायनामिक्स थी इंडिया की, दैट वाज कंप्लीटली नॉट इन द फेवर ऑफ द मुस्लिम्स। तो सबसे पहले तो सैयद अहमद बरेलवी की जो बिलीफ्स हैं उसको समझना बहुत जरूरी है। इनका जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट बिलीफ है वो ये है कि द मुस्लिम्स कैन नॉट फ्रीली प्रैक्टिस इस्लाम विदाउट डिफीटिंग द ब्रिटिश एंड द सिख्स। He strongly believed that the Muslims should only be ruled by the Muslims and not by the non-Muslim powers. इनका जो सेकंड इंपॉर्टेंट बिलीफ था वो इट वाज द सेम दैट रिफ्लेक्ट्स द आइडिया ऑफ शाह वलीउल्लाह, एंड दैट वाज कि भाई जो मुसलमान है ना, दे हैव मूव्ड अवे फ्रॉम द प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लाम। अगेन द रीजन क्या थी? बिकॉज दे वर हेविली डोमिनेटेड एंड इम्प्रेस्ड बाय द हिंदू कल्चर एंड कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस। इनका जो थर्ड इंपॉर्टेंट बिलीफ था कि भाई अगर मुसलमान ने अगर हासिल करनी है आज़ादी, इफ द मुस्लिम्स वांट टू हैव द फ्रीडम देन दे मस्ट स्टार्ट द जिहाद। और इसी बिलीफ के ऊपर हम इनके वर्क्स के बारे में भी बात करेंगे। देखें, जैसे मैंने आपको बताया कि इन 1822 ही रिटर्न बैक फ्रॉम अरेबिया, और उसके बाद उन्होंने जो अपनी आइडियोलॉजी थी जिहाद की, ही स्टार्टेड टू स्प्रेड हिज आइडियोलॉजी ऑफ जिहाद। वो इंडिया के मुख्तलिफ हिस्सों में भी गए और वहां पे जाके उन्होंने लोगों को जिहाद के लिए कन्विंस किया। इस मकसद के लिए 1822 से लेकर 1826 तक वो मुख्तलिफ हिस्सों में गए इंडिया के, जैसे कि वो राजस्थान में गए, वो पंजाब भी गए, वो खैबर पख्तूनख्वा वाले ट्राइबल एरियाज में भी गए, बलूचिस्तान भी गए, और यहाँ तक कि वो अफगानिस्तान भी गए। हाँ, अफगानिस्तान के लोगों ने और उनकी जो किंगडम थी, दे कम्प्लीटली रिफ्यूज टू सपोर्ट हिम, लेकिन ही वॉज एबल टू समहाउ एस्टेब्लिश द बेस ऑफ हिज जिहाद मूवमेंट। अब 1826 में उन्होंने सबसे पहला अपना हेड क्वार्टर जो था वो बनाया पेशावर में।
پشاور میں ہیڈ کوارٹرز کو اسٹیبلش کرنے کے بعد ہی سینٹ اے لیٹر ٹو دا سکھ کنگ راجا رنجیت سنگھ, اور اس کو یہ بولا کہ بھائی if you are not going to allow the Muslims to follow the practices of Islam freely, تو پھر ہم جہاد کے لیے تیار ہیں. ایک امپورٹنٹ چیز اسٹوڈنٹس آپ کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یہ جو سکھ رولر تھے راجا رنجیت سنگھ, یہ بیسکلی تھے کاز دیکھیں ہی واز اے ویری اسٹرانگ رولر آف پنجاب اینڈ ہی واز آلسو ویری اسٹرکٹ. اس نے بہت زیادہ بین لگائے ہوئے تھے مسلمانوں کے اوپر, جیسے کہ کانگریگیشنل پریئرس پہ بین لگے ہوئے تھے, اذان دینے پر بین لگایا ہوا تھا. Muslims were openly persecuted. Muslims were not allowed to follow their religion freely. He was brutal, extremely brutal. جب یہ لیٹر پہنچتا ہے راجا رنجیت سنگھ کو تو obviously he was very proud. اس نے تو وہ لیٹر ہی پھاڑ کے پھینک دیا. اور اس رسپانس کو دیکھنے کے بعد سید احمد بریلوی realized that he needs to make the first move. 1826 میں ہی پشاور کے بعد انہوں نے اوکاڑا پہ اٹیک کیا. سکسیسفل اٹیک تھا. اوکاڑا کے بعد ہزارتھو پہ اٹیک کیا, اگین a major success for him, and he managed to take control of not only Peshawar but Okada and Hazartho. اب ان کی انیشل سکسیسز کو دیکھنے کے بعد he became very famous. بہت سارے جو ٹرائبل لیڈرز تھے they decided to join him. کرتے کرتے جو ان کی ملٹری اسٹرینتھ ہو گئی that reached up to 80,000 strong force. لیکن ان کو ایک بڑا سیریس پرابلم بھی فیس کرنا پڑا تھا. دیکھو یار, جب آپ کو ٹرائبل لیڈرز جوائن کرتے ہیں نا آپ کی آرمی کو, تو ایوری ٹرائبل لیڈر برنگز این آرمی, اے ویری اسٹرانگ آرمی آف کوئی ٹرائبل لیڈر لے آتا ہے 4,000 سولجرس, کوئی لے آتا ہے 10,000 واریئرس, کوئی لے آتا ہے 3,000 واریئرس. تو ان تمام ٹرائبل لیڈرز نے ایک پرابلم کریٹ کرنا شروع کر دی سید احمد بریلوی کی, اینڈ دیٹ واز کہ بھائی جو فیوچر میں کانفلکٹ لڑے جائیں گے وہ کیسے لڑے جائیں گے. تو آبویسلی اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے راجا رنجیت سنگھ نے فیصلہ کیا کہ بھئی ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. ایکسپلائٹ کیسے پہلے انہوں نے کرنے کی کوشش کی, انہوں نے سید احمد بریلوی کی فوج کو ہی ان اسلامک قرار دینے کی کوشش کی. کس نے؟ سکھوں نے. بولتے ہیں بھئی پروپیگنڈا کیا کہ بھئی جو سید احمد بریلوی ہے ہی از جسٹ اے فالوور آف شاہ ولی اللہ. ہی ڈز ناٹ بلیوز ان دا ٹرو پرنسپلز آف اسلام بٹ رادر ہی بلیوز ان شاہ ولی اللہ. تو ایسا شخص جو ہے وہ امام کیسے ہو سکتا ہے مسلمانوں کا, اور جہاد کیسے کر سکتا ہے. ایک پروپیگنڈا انہوں نے کریٹ کیا وچ کمپلیٹلی فیلڈ بیکاز جو ٹرائبل لیڈرز تھے جو سید احمد بریلوی کے آرمی کا پارٹ تھے, انہوں نے اس پروپیگنڈا کو ہی ریجیکٹ کرتے ہوئے دے سیٹ کہ بھائی سید احمد بریلوی از گوئنگ ٹو ریمین دا امام آف دس آرمی. اور سکھوں کی یہ جو ایک ٹیکٹک تھی یہ تو فیل ہو گئی. اوکاڑا اور ہزارتھوں کے بعد سید احمد بریلوی واز پلاننگ ٹو اٹیک اٹک. اٹک میں ان کا پلان تھا وہ اس میں اٹیک کریں گے, لیکن اٹک پر اٹیک ہونے سے پہلے ہی جب وہ ابھی اوکاڑا میں ہی تھے تو ان کے اوپر ایک سرپرائز اٹیک ہو گیا. 35,000 اسٹرانگ آرمی آف راجا رنجیت سنگھ اٹیکڈ ہم. ان کے اوپر ایک سرپرائز اٹیک کر دیا. اب آبویسلی یہ اٹیک کیسے ہوا؟ somebody betrayed سید احمد بریلوی. ہوتا یہ ہے کہ بھائی ان کی ہی اپنی آرمی میں ایک لیڈر تھے, ٹرائبل لیڈر, جن کا نام تھا یار محمد. یار محمد واز آلریڈی برائبڈ بائی دا سکھ رولر راجا رنجیت سنگھ, جس کی وجہ سے سید احمد بریلوی فیسڈ اے میسو ڈیفیٹ. ہاں, کمپلیٹلی ڈسٹروائے تو نہیں ہوئی ان کی آرمی, بٹ یہ ہو گیا کہ وہ وہاں سے ریٹریٹ کر گئے, اینڈ اٹ واز اے ڈیفیٹ فار سید احمد بریلوی, انیشل ڈیفیٹ ہم جسے کہہ سکتے ہیں. اب اس بیٹل میں یار محمد تو خود تو مارا گیا, لیکن اس کا جو بھائی تھا سلطان محمد, ہی ویجڈ دا وار اگینسٹ سید احمد بریلوی, اور آپس میں جو یہ ٹرائبل لیڈرز تھے, پشتون ٹرائبل لیڈرز, یہ آپس میں ہی لڑ پڑے ایک دوسرے کے ساتھ, اینڈ مینی آف دیم اسٹارٹیڈ فائٹنگ سید احمد بریلوی. دیکھو یار, سید احمد بریلوی کا تو کبھی بھی موٹیو نہیں تھا نا کہ مسلمان سے لڑے. وہ تو چاہتے تھے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو آزادی دی جائے فرام دا نان مسلمس. تو یہاں تو سچویشن ٹوٹلی اپوزٹ ہو گئی. تو سید احمد بریلوی نے ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہی ڈیسائیڈیڈ ٹو وتھڈرا ہز فورسز فرام ہیئر, اینڈ ہی پلانڈ کہ بھائی اب میں کشمیر میں جا کر اس کو آزاد کراؤں گا فرام دا سکھس. اپنی آرمی کو وہ لے کے نکلتے ہیں بالا کوٹ کی طرف. بالا کوٹ واز آبویسلی اے ویلی, اے ویری امپورٹنٹ اسٹریٹجک پلیس, بیکاز اٹ واز کورڈ بائی دا ماؤنٹینس فرام آل تھری سائڈ. صرف ایک ہی راستہ تھا جہاں سے سید احمد بریلوی اپنی فورسز کو لے کے جا رہے تھے, اور ان کو لگتا تھا کہ دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری سیف پلیس فار دا ڈیفینس آبویسلی. لیکن انفارچونیٹلی ایک دفعہ جب وہ پھر بالا کوٹ میں پہنچتے ہیں تو وہاں کے جو اپنے لوکل لیڈرز تھے
انفارچونیٹلی مسلمان لیڈرز تھے, انہوں نے سکھوں کو ان کے جو راستہ تھا وہی بتا دیا سکھوں کے کہ بھئی سید احمد بریلوی اپنی فورسز کو لے کر یہاں سے گزریں گے. In any case, again he was attacked by the Sikh army. A very intense battle took place. جس میں بہت سارے جو مجاہدین تھے they were martyred, شہید ہو گئے. And ultimately after a furious battle, سید احمد بریلوی he himself embraced شہادت. ان کے ساتھ ان کے جو سیکنڈ امپورٹنٹ کمانڈر تھے شاہ اسماعیل, وہ بھی شہید ہو گئے. And ultimately the entire مجاہدین force was defeated. سید احمد بریلوی تو شہید ہو گئے, لیکن کیا جہاد موومنٹ کمپلیٹلی ختم ہوئی؟ نہیں, ختم نہیں ہوئی. ریزسٹنس چلتی رہی, لیکن ہاں اس کا جو ایک امپیکٹ تھا اٹ واز ڈیپلی افیکٹڈ. آفٹر انڈرسٹینڈنگ دیز ایونٹس, ناؤ آپ کے پاس جو کیمبرج ہے, کیمبرج آپ سے 7 مارک کوشچنس پوچھ سکتا ہے. کیمبرج آپ سے 14 مارک کوشچنس بھی پوچھ سکتا ہے اباؤٹ سید احمد بریلوی. 4 مارک کوشچنس پوچھ سکتا ہے, جیسے کہ 7 مارک کوشچن میں آپ کے پاس آ سکتا ہے ہاؤ سید احمد بریلوی پلیڈ این امپورٹنٹ رول ان دا ریوائول آف اسلام ان دا انڈین سب کانٹیننٹ. اس کے علاوہ 14 مارک کوشچن بھی آ سکتا ہے. تینوں ویسے اسکالرس کو ملا کے ہی ایک امپورٹنٹ 14 مارک کوشچن بنتا ہے, لیکن ان کے حوالے سے بھی کچھ بھی اینی تھنگ کین کم ان ہسٹری. تو اف یو نیڈ دا نوٹس اور آپ کو آنسرس چاہیے تو یو کین کانٹیکٹ می آن دا نمبر دیٹ از بینگ شون آن دا اسکرین. اور اف یو ہیو اینی کوئریز, اف یو ہیو اینی کویشچنس, تو آپ کامنٹ سیکشن میں بھی لکھ سکتے ہو. اینڈ یو کین کانٹیکٹ می اگین آن واٹس ایپ. تو واٹ ایور آئی کین ڈو, obviously I'm going to do it for you. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.